भरत झोली मेरी या मोहम्मद लौट कर मैं ना जाऊंगा खाली भरत झोली मेरी या मोहम्मद लौट कर मैं ना जाऊंगा खाली भरत झोली मेरी या मोहम्मद लौट कर मैं ना जाऊंगा खाली कुछ नवासों का सदका अता हो दर पे आया हूँ बनकर सवाली قسمت کا چمکا ستارا قسمت کا چمکا ستارا جس پہ نظر کرم تم نے ڈالی او محمد کا پیارا نواسا محمد کا پیارا نواسا جس نے سجدے میں گردن کٹالی حق کی بچالی جو ابن مرتضیٰ نے کیا کام خوب ہے قربانی حسین کا انجام خوب ہے قربان ہو کے فاطمہ زہرا کے چین نے دین خدا کی شان بڑھائی حسین نے بخشی ہے جس نے مذہب اسلام کو حیات کتنی عظیم حضرت شبیر کی ہزار کتنی عظیم حضرت شبیر کی ہزار میدان کربلا میں شیخ خوش خصال نے میدان کربلا میں شیخ خوش خصال نے میدان کربلا میں شیخ خوش خصال نے اور سجدے میں سر کٹا کے محمد کے لال نے محمد کے لال نے میدان کربلا میں شیخ خوش خصال نے
محمد کے لال نے تو زندگی بخش دی بندگی کو آبرو دین حق کی بچا لی وہ محمد کا پیارا نواسا جس نے سجدے میں گردن کے ٹھالی حشر میں ان کو دیکھیں گے جس دم امتی کہیں گے خوشی سے ہو امتی کہیں گے خوشی سے ہو امتی کہیں گے خوشی سے حشر میں ان کو دیکھیں گے جس دم امتی کہیں گے خوشی سے آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد جن کے کاندھے پہ کملی ہے کالی آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد جن کے کاندھے پہ کملی ہے کالی آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد جن کے کاندھے پہ محشر کے روز پیش خدا ہوں گے جس گھڑی ہوگی گناہ گاروں میں کس درجہ بے کلی آتے ہوئے نبی کو جو دیکھیں گے امتی آتے ہوئے نبی کو جو دیکھیں گے امتی ایک دوسرے سے سب یہ کہیں گے خوشی خوشی آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد محشر گناہگاروں سے پرسش جس کھڑی ہوگی یقیناً ہر بشر کو اپنی بخشش کی پڑی ہوگی سبھی کو آس اس دم کملی والے سے لگی ہوگی کہ ایسے میں محمد کی سواری آ رہی ہوگی ایسے میں محمد کی سواری آ رہی ہوگی پکارے گا زمانہ پکارے گا زمانہ اس گھڑی دکھ درد کناروں نہ گھبراؤ گنہگاروں نہ گھبراؤ گنہگاروں آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد کملی ہے کالی آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد جن کے کاندھے پہ کملی ہے کالی عاشق مصطفیٰ کی اذانیں اللہ اللہ کتنا اثر تھا عاشق ایک دن رسول پاک سے لوگوں نے یوں کہا یا مصطفیٰ اذان غلط دیتے ہیں بلال کہیے حضور آپ کا اس میں ہے کیا خیال فرمایا مصطفیٰ نے یہ سچ ہے تو دیکھیے وقت سحر کی آج اذان اور کوئی دے حضرت بلال نے جو اذان سحر نہ دی حضرت بلال نے جو اذان سحر نہ دی سحر نہ دی قدرت خدا کی دیکھو نہ مطلق سحر ہوئی قدرت خدا کی دیکھو نہ مطلق سحر ہوئی قدرت خدا کی دیکھو نہ مطلق سحر ہوئی قدرت خدا کی
سحر ندی قدرت خدا کی دیکھو نہ مطلق سحر ہوئی آئے نبی کے پاس پھر اصحاب باصفا کی عرض مصطفیٰ سے کیا شاہ انبیاء ہے کیا سبب سحر نہ ہوئی آج مصطفیٰ جبریل آئے ایسے میں پیغامی کبریا پہلے تو مصطفیٰ کو ادب سے کیا سلام بعد السلام ان کو خدا کا دیا پیام بعد السلام ان کو خدا کا دیا پیام یوں جبرائیل نے کہا خیر الانام سے یوں جبرائیل نے کہا خیر الانام سے یوں جبرائیل نے کہا خیر الانام سے کہ اللہ کو ہے پیار تمہارے غلام سے اللہ کو ہے پیار تمہارے غلام سے فرما رہا ہے آپ سے یہ رب ذوالجلال فرما رہا ہے آپ سے یہ رب ذوالجلال فرما رہا ہے آپ سے یہ رب ذوالجلال کہ ہوگی نہ صبح دیں گے نہ جب تک عذاب بلال ہوگی نہ صبح دیں گے نہ جب تک عذاب بلال ہوگی نہ صبح دیں گے نہ جب تک عرش والے بھی سنتے تھے جس کو عرش والے بھی سنتے تھے جس کو کیا اذان تھی اذان بلالی عرش والے بھی سنتے تھے جس کو کیا اذان تھی اذان بلالی کاش پورنم تیارے نبی جی ہو بلاوا کسی دن کاش پورنم تیار نبی میں جیت جی ہو بلاوا کسی دن جیت جی ہو بلاوا کسی دن جیت جی ہو بلاوا کسی دن غم مصطفیٰ کو سناؤں حال غم مصطفیٰ کو سناؤں تھام کر ان کے روضے کی جالی حال غم مصطفیٰ کو سناؤں تھام کر ان کے روضے کی جالی حال غم مصطفیٰ کو سناؤں حال غم مصطفیٰ کو سناؤں دام کرم ان کے راضے کی جاری فرد جولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں